زبان زمانہ محروم کرم اس کو رکھیے نا سر محشر جیسا ہے نصیر آخر سائل تو پرانا ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے لاؤڈلی سے سبحان اللہ اور اونچی بولی سبحان اللہ میرے بہت پرانے بہت درینہ میرا بہت بچپن کا حصہ ان کی محبتوں میں ان کے ساتھ گزرا ہے اور یہ محبت ہی ہے کہ آج مجھے کریم علیہ السلام کی محفل میں آپ نے بھی انتظار کیا اور انہوں نے آپ کو محبت میں بٹھا لیا اور جن کے ذکر کے لیے آپ منتخب کیے گئے تھے ان کی نظر قدم سے آپ کو فیض ملنا تھا اس لیے آپ یہاں جلوہ گر ہیں تشریف فرما ہیں حاضر ہیں کسی بھی رنگ میں بات کرو بات ایک ہی ہے کوئی بھی بات ہو جواب ایک ہی ہوگا کہ سونا اے من مونا اے آمینہ تیرا لال جی کبھی سادی ہماری جاواں سونا اے من مونا اے آمینہ تیرا لال جی کبھی سادی ہماری جاواں جو بات سٹارٹ کروں تو بہت لمبی سٹوری ہے اس کی لیکن محبت ایک ہی بات میں ہے کہ ذرا ایک مرتبہ دائیں ہاتھ اٹھائیں ذرا اور محبت سے کہیے سبحان اللہ سونا اے من مونا اے آمینہ تیرا لال جی کب سادی ہماری جاواں بولو سونا کیا شان پیش ہو رہی ہے روبیہ کشمیر میاں محمد بخش عارف کھڑی زیرا زبرا شدہ مدہ شان تیری وچ آئی سبحان اللہ اونچی کہہ رہا زیرا زبرا شدہ مدہ شان تیری وچ آئی اماں لوکاں خبر نہ کائی خاصا نمدہ پائیاں تیریاں کیا باتاں تیریاں کیا باتاں تیریاں کیا باتاں تیریاں کیا باتاں دکھیاں دا طبیب آیا دکھیاں دا طبیب آیا رل مل جشن کرو اج رب دا حبیب آیا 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 اس ماہ معظم کا آج آخری دن ہے جی سنا بھائی نے بتایا کہ آج آخری دن ہے میں میلاد کے لیے کھڑا ہو گیا ہوں کیوں نہ کھڑے ہو کر حضور کی بارگاہ میں